مراتب سواتیا اور بین ولا ذرا وسوش پیتا کے لحاظ تھا. سات دن پہلے ادھر دھماکہ ہوا تھا, کتنے ادیب بہت سے ہم پہ زخمی ہو چکے تھے, تو ہم نہیں سکتے تھے, ابھی کرایہ بھی نہیں ہے, ہم نہیں جا سکتے, اور ہمارا دل بھی نہیں چاہتے کہ افغانستان جائے, ایسے آرام سکون سے ہم زندگی ادھر گزار رہے, ہمیں پاکستان یہاں پہ ہمارے ساتھ بہت سارا سا اچھا کام کر رہے. آپ من ہو جائے گا تو میں بالکل جانا ہے, ابھی اپنا ملک ہے تو لازمی تولا جانا پڑے گا, تو ابھی ادھر امن بھی نہیں اور امن کے باوجود بھی ادھر یقین کرو جب جانا پڑے گا تو بہت مشکل نال جائے گا, کیونکہ پریشانی ہوگا, ہم لوگ ادھر عادت ہو گئے, ادھر پیدائش ہوگا, ادھر بچہ اسکول پڑھتا ہے, ادھر مدرسے میں سبق پڑھنا ہے, میرا لوگ گیا بھائی صاحب تقریباً اگلا دفعہ جو لوگ جانا تھا تو کافی لوگ گیا واپس آ گیا, کوئٹے کا بارڈر میں واپس آ گیا, تو ادھر مشکل حالات بہت خراب تھا, ابھی لوگوں نے ادھر کرائی ادھار کر کے واپس پاکستان آئے. ہمارا گئی ادھر لڑائی ہے, ابھی سارے گیا گم چھوڑ دیا, لڑائی ہے, ہم جا رہے ہم کدھر اتارے گا, اسے حیران کدھر اتارے گا, جگہ نہیں, روزانہ بمبار ہے, تالی بھی مارے گا, لڑائی بہت خراب حالات ہے, کیا سے کرے گا وہ.